बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज 3 रमज़ान शरीफ है। अल्लाह पाक का शुक्र है, रोज़े बहुत अच्छे जा रहे हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के भी रोज़े बहुत अच्छे चल रहे होंगे। और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब की इबादतें, नमाज़ें, रोज़े कबूल फ़रमाए और हम सबको ढेर सारी खुशी अता फ़रमाए। तो डियर स्टूडेंट, आज मैं टॉपिक लेकर आया हूँ कि डुप्लिकेट रिज़ल्ट कार्ड और डुप्लिकेट सनद किस तरह आप हासिल कर सकते हैं। ये इंशाल्लाह आज मैं पूरा तरीक़ाकार आपको बताऊँगा। और जो भी दोस्त मेरे इस चैनल पे नए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियो है वो आप उसके नोटिफिकेशन आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहे। तो इस बारे में और भी आप अगर कोई कमेंट करना चाहें या जिस टॉपिक पे आप चाहते हैं कि मैं उस टॉपिक पे आपको वो वीडियो या वो जो भी आपके मसाइल हैं आपको दरपेश आ रहे हैं और वो चाहते हैं कि मैं एक्सप्लेन करूं अपने वीडियो के थ्रू आपको बता दूं, तो आप मुझे कमेंट भी लाजमी कर सकते हैं। तो आज जो डुप्लिकेट के हवाले से है, तो डुप्लिकेट्स के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है और उसकी और किस तरह आपने फॉर्म फिल करना है, किस तरह से आपने बयान हल्फ़ी है, एडवर्टाइज़मेंट आपने अखबार में इश्तिहार देनी होती है और थाने की रिपोर्ट है, उसकी फ़ीस कितनी है, इस बारे में कंप्लीटली मैं आपको अपने लैपटॉप में सारा बताऊँगा। फ़िज़िकली आपको दिखाता हूँ, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। लेकिन आप लोग फॉर्म तो डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद फिर पता नहीं चलता कि सर फ़ीस कितनी है, उसको किस तरीके से हम लोगों ने प्रोसेस पूरा कंप्लीट करना है। जिस तरह से एक दोस्त वो आए थे डॉक्यूमेंट्स अपने लेकर, लेकिन उन्हें फ़ीस नहीं पता और जो एडवर्टाइज़मेंट उन्होंने अखबार में दी तो उसमें कुछ गलती रह गई थी। लाइक अगर आप मैट्रिक 2005 में आपने की है उसमें रिज़ल्ट कार्ड पे आपने देखा होगा तो उसमें एनुअल और सप्लीमेंट्री का ज़िक्र लाज़मी होता है। तो ये चीज़ें छोटी और अखबार में हम एडवर्टाइज़मेंट देते हैं, उसमें हम सिर्फ़ रोल नंबर लिख देते हैं और 2005 में हमने पास किया, जो हमारी सनद गुम हो गई। जो भी वो सैंपल है इसमें, ठीक है। लेकिन जस्ट ये लिख देना ही काफ़ी नहीं होता, बोर्ड की तरफ से एतराज़ लग जाते हैं, फिर उसका यही होता है कि आपका टाइम ज़ाया होता है कि एक छोटी-सी मिस्टेक। तो इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी वीडियो में यही छोटी-छोटी सी जो पॉइंट्स होती हैं तो वो मैं आपको सारे बताऊँगा। तो वीडियो आपने एंड तक देखनी है ताकि आपको कोई अहम पॉइंट आपसे मिस ना हो जाए। तो इंशाल्लाह मैं चलता हूँ अपने लैपटॉप में और लैपटॉप में आपको कंप्लीटली डिटेल के साथ ईज़ी और फेयर कॉपी के दिखाकर आपको गाइड करने की पूरी कोशिश करूँगा। जी दोस्तों, तो हम डुप्लिकेट का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें फॉर्म कहाँ से मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले आपने ये करना है कि गूगल ओपन कर लेंगे। गूगल ओपन करने के बाद आपने सिंपली BISC DG खान आप टाइप करेंगे, इसको इंटर कर दीजिएगा। इंटर करने के बाद ये पहली वेबसाइट www. ये आप देखेंगे .biscdgkhan.edu के फर्स्ट जो ऑप्शन है इसको आप क्लिक करेंगे तो ये बोर्ड की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो ये बोर्ड की जो है फ्रंट पेज है वेबसाइट की, और इसको आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद ये आप ऑप्शन देखिएगा डाउनलोड मैनुअल फॉर्म्स, इसको हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखिएगा यहाँ पे बहुत सारे मैनुअल फॉर्म्स हैं। तो इस ऑप्शन में हम ये सारे देख लेंगे कि हमें कौन सा फॉर्म जो है रिक्वायर्ड है। तो हमें रिक्वायर्ड आज के टॉपिक के मुताबिक है डुप्लिकेट सर्टिफिकेट या रिजल्ट कार्ड। तो ये आप देखिएगा 10 नंबर पर डुप्लिकेट सर्टिफिकेट ब्लैक रिजल्ट कार्ड फॉर्म। तो ये इसको हम यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड जब आप करेंगे तो इस तरीके से ये फॉर्म आपके पास ओपन हो जाएगा। तो ये डुप्लिकेट का फॉर्म है, ठीक है। ये फॉर्म को देख लीजिए। इस फॉर्म पे ये सामने लिखा है, इसको अगर आप डुप्लिकेट चुनना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पे हम यहाँ पे टिक कर लेंगे बॉल पेन से या पेन के साथ कि हमें डुप्लिकेट चुनना चाहिए। या अगर रिजल्ट कार्ड चाहिए तो हमें रिजल्ट कार्ड के लिए इस ऑप्शन को यहाँ पे जस्ट आपने क्लिक कर देना है बॉल पेन के साथ, और उसके बाद आपने इस फॉर्म को फिल करना है। फिल किस तरीके से करना है वो फिल शुदा फॉर्म भी मैं आपको नेक्स्ट दिखा देता हूँ। फिर इसके बाद ये देख लीजिएगा ये फॉर्म सारा ओपन हो गया है। फॉर्म में टोटल 2 पेज हैं।
یہ اس کی بیک سائڈ پہ انسٹرکشنز ہیں ساری. تو یہ دیکھیں مصنع سند کے اجرا کے لیے ضروری دستاویزات میں یہ ساری چیزیں ملاحظہ ہیں، آپ کر سکتے ہیں. تو نمونہ اشتہار یہ کس طریقے سے دینے ہیں، اس پہ بیک سائڈ پہ نمونہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے، اور کس طریقے سے بیان الفی ہے، پولیس رپورٹ ہے، شناختی کارڈ کی کاپی آپ نے اٹیچمنٹ کرنی ہے، اور سب سے اہم چیز جو ہے یہ دیکھیں مصنع رزلٹ کارڈ، یعنی کہ ڈپلیکیٹ رزلٹ کارڈ کی فیس جو ہے وہ 2000 روپے ہوگی، اور مصنع سند کی عام فیس یعنی کہ جو نارمل فیس ہے ڈپلیکیٹ سند کی وہ 4000 ہے. ٹھیک ہے، 4000 فیس آپ پے کریں. 4000 فیس پے کرنے کے بعد یہ فیس ہوگی، اور بہت سارے اسٹوڈنٹس کو ابہام ہو جاتا ہے اور وہ غلط فیس پے کر دیتے ہیں. تو یہ فارم کا پروسیس تھا، اور اب آپ کو میں دکھاتا ہوں نیکسٹ کہ فل شدہ فارم آپ نے فل کس طریقے سے کرنے ہیں فارم. تو یہ میرے پاس ایک فل شدہ فارم ہے اور تمام ڈاکومنٹس ہے ڈپلیکیٹ سند کے لیے. تو یہ دیکھیں جی وہ فارم ہے. اسی طرح کی سے آپ نے پاسپورٹ سائز پک لگانی ہے. جس اسکول یا کالج سے آپ پڑھ رہے تھے اسی اسکول کے پرنسپل سے یہ دیکھ لیجیے گا اسٹیمپ اور سائن یہ مسٹ ہے. اس کے بعد پھر یہ دیکھ لیں انہوں نے مصنع رزلٹ کارڈ چاہیے تھا، لیکن اسی طریقے سے آپ نے یہاں پہ ڈپلیکیٹ اگر آپ کو سند چاہیے تو ڈپلیکیٹ سند کے لیے آپ نے یہاں پہ ٹک کر دینا ہے. ٹھیک ہے، تو ہم آج ڈپلیکیٹ سند کا ہی پروسیس کر رہے ہیں. سیم پروسیس ہے لیکن اس کے ڈاکومنٹس جو ہے نا وہ مختلف قسم کے ہیں، وہ میں آپ کو نیکسٹ بتاتا ہوں. تو دیکھیں سمپلی آپ نے رول نمبر، سال اور یہ ساری چیزیں فل کرنی ہے. اس طریقے سے سارا فل کر لیں گے. فل کرنے کے بعد دیکھیں ایک اٹیسٹیشن جو ہے یہاں نیچے بھی جو پرنسپل ہیں یا ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹرس جو بھی ہیں وہ یہاں پر بھی نیچے بھی اٹیسٹیشن کریں گے اس فارم کو. ٹھیک ہے، یہ فارم آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. نیکسٹ ڈپلیکیٹ کے لیے ہمیں کیا کیا چاہیے وہی فزیکلی میں اب آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں یہ آئی ڈی کارڈ کی کاپی ہے. آپ نے فرنٹ سائڈ اور بیک سائڈ سے اٹیسٹیشن اسی پرنسپل سے لازمی کرانی ہے، نہیں تو پھر کوئی نہ آپ کا آبجیکشن لگ جانا ہے اور پھر آپ کو واپس جانا ہوگا اتنا ٹریول کر کے، پھر آپ کا ٹائم بھی ویسٹ ہوگا. تو یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے، اس کو آپ نوٹ کر لیجئے. آپ کے پاس سند یا رزلٹ کارڈ کوئی فوٹو کاپی ہے وہ اس کے ساتھ اٹیچ کر لیجئے گا. اس کو بھی یہاں پہ دیکھیں یہ اٹیسٹیشن ہے اس کو بھی آپ نے اٹیسٹ کرانے ہیں اسی پرنسپل سے. اور نیکسٹ یہ دیکھیں لاسٹ رپورٹ، یہ پولیس کی رپورٹ ہے، گمشدگی کی رپورٹ ہے. تو یہ اس طریقے سے یہ دیکھیں پولیس کے سائن اسٹیمپ ساری چیزیں ہیں. اور نیکسٹ یہ دیکھ لیجئے گا نیکسٹ ہمیں کیا چاہیے اب جی فیس پے کرنی ہے. تو یہ انہوں نے 2000 روپے فیس پے کی ہے، لیکن ان کو رزلٹ کارڈ چاہیے تھا. لیکن آج ہم پروسیس سارا کر رہے ہیں ڈپلیکیٹ. تو آپ نے 4000 روپے فیس اسی طریقے سے چلانا آپ نے 4000 کا چلانا آپ نے پے کرنا ہے. اگر ڈپلیکیٹ رزلٹ کارڈ چاہیے ہوگا تو 2000 پے کریں گے. اچھا نیکسٹ جی دیکھیں یہ نوائے وقت ہے. یہ بہت ہی اہم کہ اس میں انفارمیشن میں لکھا ہوا تھا خبریں نوائے وقت جو بھی جو ہے ہمارے نیشنل اخبار ہیں اس پہ آپ نے ایڈ دینی ہے. ایسے اسٹوڈنٹس کرتے ہیں کہ کوئی لوکل اخبار میں ایڈ دے دیتے ہیں، جب بورڈ میں سبمٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر سے جو انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور اس کے پیسے بھی ضائع ہو جاتے ہیں. تو کوشش کیجئے جو ہمارے جو فارم پہ اس واضح کیے گئے ہیں اخبارات اس پہ آپ اشتہار دیں گے. یہ نوائے وقت ہے، یہ دیکھیے گا انہوں نے کس طریقے سے اشتہار دیا. یہ دیکھیں واضح طور پہ لکھا ہے میری سند میٹرک رول نمبر فلاں سال. ٹھیک ہے، سالانہ اور ضمنی یہ مسٹ ہے. اس وقت بھی میں نے آپ کو بتایا تھا سالانہ ضمنی. بعض لوگ یہ اسٹوڈنٹ ایسے کرتے ہیں کہ جسٹ رول نمبر لکھ دیتے ہیں اور سال لکھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، سالانہ ضمنی کا واضح نہیں کرتے پھر یہاں پہ آپ کو آبجیکشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو یہ بورڈ اور یہ جو نیکسٹ بھی ہے ڈیرگزن بورڈ اور دوران سفر گم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، اطلاع ملنے پر جو بھی آپ کا ایڈریس ہے وہ آپ دیں گے. اور یہ پیج آپ نے جسٹ پورا ایک پیج اخبار کا، یہ نہیں کہ جیسے آپ نے اسی کو آپ سرکل کر اس کو کاٹ کے آپ لے آئیں تو یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو آپ نے یہ پورا پیج شامل کرنا ہے. اسی طرح سیم میں آپ کو بتا دوں ڈپلیکیٹ اگر آپ کو رزلٹ کارڈ چاہیے تو اتنے پروسیس آپ نے نہیں کرنا ہے. جسٹ یہ آپ فارم لیں گے، یہاں پہ مصنع رزلٹ کارڈ کو کلک کریں گے اور اپنا فل کریں گے سیم. ٹھیک ہے، فل کرنے کے بعد جسٹ اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی بیک اور فرنٹ سے آپ نے اسی پرنسپل ہیڈ ماسٹر سے اٹیسٹیشن کرانی ہے. سند اگر یہ رزلٹ کارڈ کوئی کاپی ہے تو وہ اٹیچ کر دیں گے. جس یہاں تک یہ ڈپلیکیٹ کا رزلٹ کارڈ کا پروسیس ہے. نیکسٹ آپ نے یہ چیزیں آپ نے نہیں کرنی کہ اخبار اشتہار بیان حلفی اور یہ چیزیں آپ نے کچھ بھی نہیں کرنی ہے.
جسٹ سمپل سا پروسیس، فارم اٹیچ کرائیں گے، آئی ڈی کارڈ اٹیچ کرائیں گے اور 2000 روپے فیس آپ پے کریں گے اور اس کو سبمٹ کرا دیں گے ہمارے سہولت سینٹر میں، اور اس کے بعد انشاءاللہ اسی دن یا نیکسٹ ڈے آپ کو رزلٹ کارڈ جاری کر دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو ڈپلیکیٹ کا سارا پروسیس آج میں نے آپ کو بتانے اور سمجھانے کی کوشش کی ہے، تو اس کو جب آپ بورڈ میں آپ بائی ڈاک بھی یہ سارا پروسیس کمپلیٹ کر کے بائی ڈاک بھی کنٹرولر آف ایگزامینیشن ایجوکیشن بورڈ ڈیرہ غازی خان کے نام پہ بائی ڈاک بھی بھیج سکتے ہیں، یا بائی ہینڈ آپ نے سبمٹ کرانی ہے تو بائی ہینڈ بھی آپ کنٹرولر آفس یا ہماری ویریفیکیشن برانچ ہے وہاں پہ بھی آپ اس کو سبمٹ کرا سکتے ہیں۔ تو یہ آج کا سارا پروسیس تھا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک لے کر آپ کے پاس حاضر ہوں گا۔ اگر